جب بھی فصیلوں پہ ابھرے کفار جہنم میں اترے، پھر شور صفے باطل میں مچا، کیوں زخم یہ لشکر دیتے ہیں؟ ہم جب بھی فصیلوں پہ ابھرے کفار جہنم میں اترے، پھر شور صفے باطل میں مچا، کیوں زخم یہ لشکر دیتے ہیں؟ چن چن کے نشانہ لیتے ہیں، ہلنے کا نہ موقع دیتے ہیں، ہم موت ہے ایک دشمن کے لیے، دشمن کو فنا